बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू द शो। आज जनाब प्रोफेसर डॉक्टर आबिद नदीम साहब, जिनका ताल्लुक़ गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से है, आप शोबे इस्लामियात के उस्ताद हैं, रिलीजियस स्कॉलर हैं और आप हाफिज़ कुरान भी हैं और आपका सारा बैकग्राउंड रिलीजियस है। आज हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का पस मंज़र बयान करेंगे और इस अज़ीम शान कुर्बानी के ऊपर रोशनी डालेंगे कि इससे जो इस्लाम किस तरह से ज़िंदा हुआ। ओवर टू जनाब प्रोफेसर डॉक्टर आबिद नदीम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने जिस मौजू पर गुफ्तगू करने का मौका फराहम किया है, ये मौजू अपनी नौइयत के एतबार से इंतहाई अहम है। जहाँ तक पस मंज़र की बात है तो मेरा ख्याल है कि सबसे पहले तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ाते गिरामी, उनका खानवादा और इस्लाम के लिए उनकी खिदमात के पस मंज़र पर अगर हमें आगाही हासिल होगी तो फिर इस सारे पस मंज़र को समझना हमारे लिए निहायत आसान हो जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी से भी पहले बनु हाशिम और बनु उमैया के दरमियान चपकलश मौजूद थी और उसमें अल्लाह ताला ने बनु हाशिम को फौक़ियत अता फरमाई, खाना काबा की तौलियत और हाजियों की खिदमत का मनसब उनके पास था। और फिर जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेइज्जत मुबारका हुई तो बनु हाशिम में से काफ़ी लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया और जिन्होंने इस्लाम कबूल नहीं भी किया वो भी नबी करीम अलैहिस्सलाम के हलीफ और तरफदार ज़रूर रहे और अपनी ख़ानदानी वजाहत को बरकरार रखने में उनका भी किरदार मौजूद है। और इस्लाम के हवाले से नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि वह अनज़िर आशीरतकल अक़रबीन, तो आप अलैहिस्सलाम ने बनु हाशिम की दावत की और उसमें लोगों को इस्लाम की दावत दी। ये एक मरतबा हुआ, दो मरतबा हुआ, गुफ्तगू का माहौल नहीं बन सका। तीसरी दावत में आप अलैहिस्सलाम ने अपना पैगाम उन लोगों के सामने रखा तो जिसमें बाकी लोगों ने तो कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी, लेकिन अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खड़े होकर इरशाद फरमाया कि अगरचे मेरी उम्र इनमें सबसे कम है, मेरी टांगें दुबली पतली हैं, मेरी आँखें दुखती हैं, लेकिन मैं आप अलैहिस्सलाम के साथ खड़ा हूँगा और हर मौका पर, हर मुश्किल में मैं आपके साथ हूँ। और यूँ अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अस्साबिकून अल-अव्वलून में होने का शरफ हासिल हुआ। और फिर हिजरत मदीना में नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी चारपाई पर जनाब अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लिटाया और फिर हिजरत फरमा करके हिजरत के बाद ग़ज़वा बदर में अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बहादुरी दिखाई, ग़ज़वा उहद में बहादुरी दिखाई और ग़ज़वा खंदक में भी अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बहादुरी के जोहर दिखाए। जो अमर बिन अब्द वुद जो मशहूर सालार था उसको वासिल जहन्नम किया। तो यहाँ पर ये बात लायक तवज्जो है कि इस सारी सूरत हाल में हत्ता के फ़तह मक्का तक के जितने भी वाक़यात हैं, इनमें कुरैश की रहनुमाई करने का फरीज़ा, कुरैश को लीड करने का फरीज़ा ये बनु उमैया के पास था। और बार बार जब वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ नबर्दाज़मात होते रहे तो बनु उमैया उनके कायद, उनके लीडर की हैसियत से मौजूद है। मुहद्दिसीन कराम ने सहाबा कराम के 10 तबक़ात मुकर्रर फरमाए हैं और उसमें सबसे अव्वलीन तबका अस्साबिकून अल-अव्वलून का है
جن میں جناب علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آتا ہے، اور 10واں طبقہ ان صحابہ کرام کا ہے جنہوں نے فتح مکہ کے بعد اسلام قبول کیا، اور بنو امیہ میں سے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ بڑی تعداد جو بنو امیہ کی تھی وہ اس 10ویں طبقے سے تعلق رکھتی ہے جنہوں نے فتح مکہ کے بعد اسلام قبول کیا۔ تو جو محدثین کی ایک تقسیم ہے، پہلا درجہ، دوسرا درجہ، تیسرا درجہ، تو اس میں بھی جناب علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے درجے کے لوگوں میں شامل ہیں، اور بنو امیہ کے لوگ 10ویں اور آخری درجے کے لوگوں میں شامل ہیں۔ صحابہ کرام ہونے کی وجہ سے ہم ان میں کوئی مقابلہ یا ہم ان کی شان میں کوئی گستاخی کرنے کا کبھی تصور بھی نہیں کر سکتے، لیکن جو محدثین نے ایک تقسیم رکھی ہے ہم اس کا ذکر کر رہے ہیں۔ تو اسلام قبول کر لینے کے بعد بھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال مبارک ہوا تو اس وقت جو ابو سفیان کا قول ہے، جو تاریخ کی کتب میں مروی ہے کہ انہوں نے علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اگر آپ چاہیں تو میں اس وادی کو سواروں اور پیادوں سے بھر دوں اور حکومت آپ کو لے کر دوں، نہ کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حکمران ہے۔ تو اس پر علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ناراضی کا اظہار کیا کہ یہ بات درست نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیلف لیس تھنکنگ رکھتے تھے، اپنی ذات کے لیے انہوں نے نہیں سوچا، جبکہ ان کے مقابل جو بنو امیہ کے لوگ تھے وہ ذاتی فائدے، ذاتی منفعت کے حوالے سے سوچتے تھے۔ اور پھر جب جناب علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور آتا ہے تو اس میں جناب معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو طرز عمل رہا ان کے ساتھ، تو وہ بحیثیت صحابی ہونے کے ہم ان کے لیے کوئی جو ہے وہ ایسا لفظ تو استعمال نہیں کر سکتے، لیکن بہرحال یہ بات مسلمہ ہے، اور ہماری 1300-1400 سالہ تاریخ میں جو بھی جید علماء کرام گزرے ہیں انہوں نے یہی لکھا ہے کہ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق پر تھے، اور خطا جو ہے وہ جناب معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف۔ پھر جب جناب امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت کے منصب پر فائز ہوئے تو بھی جناب معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی مخالفت کی، حتیٰ کہ وہ پھر امت کی وحدت کی خاطر خلافت سے دستبردار ہو گئے، اور انہوں نے حکومت کے تمام معاملات جناب معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کر دیے۔ بعض روایات کے مطابق جو امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زہر دیا گیا اور پھر اس کے بعد جب آپ دنیا سے رخصت ہو گئے تو ان کی جو تدفین کا مرحلہ آیا تو اس میں بھی امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ وصیت دی تھی کہ مجھے نبی کریم علیہ السلام کے پہلو میں دفن کیا جائے، لیکن اگر لوگوں کی طرف سے فتنہ اور فساد کا اندیشہ ہو تو پھر مجھے جنت البقیع میں دفن کر دیا جائے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کوشش کی تو اس وقت کے اموی گورنر کی طرف سے، جو مدینہ منورہ کا گورنر تھا، اس کی طرف سے مزاحمت کی گئی اور خدشہ پیدا ہو گیا کہ دونوں طرف سے لڑائی کی نوبت آ جائے گی۔ تو جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا حل خود ہی پیش کر دیا تھا کہ اگر فتنہ اور فساد کا اندیشہ پیدا ہو جائے تو پھر نبی کریم علیہ السلام کے پہلو میں دفن کرنے کا اصرار نہ کیا جائے، لہذا بالکل جنت البقیع میں دفن کر دیا جائے، تو پھر ایسا ہی کیا گیا۔ تو یہ ایک پس منظر ہے کہ جناب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان کے ساتھ مخاصمت کا طرز عمل بنو امیہ کی طرف سے موجود رہا،
ان کے اسلام قبول کر لینے سے پہلے بھی اور بعد میں بھی، تو وہ ایک خاندانی مقاسمت بہرحال موجود رہی، جو اسلام قبول کر لینے کے بعد وقتی طور پر تو کچھ عرصہ دبی رہی، لیکن بہرحال اس وقت اپنا اثر ضرور دکھایا۔ ڈاکٹر صاحب ایک شارٹ بریک لیتے ہیں، کیونکہ ہم آپ کا جو مقصود لیکچر ہے اس کو 2-3 حصوں میں تقسیم کرنا چاہتے ہیں۔ بڑی ماشاءاللہ علمی گفتگو ہے، اور سارا جو پس منظر تھا معلومات کا وہ آپ نے بالوضاحت پیش فرمایا، تو انشاءاللہ جو اگلا اس کا حصہ ہے بریک کے بعد، اس میں جو واقعات جس طرح سے آگے بڑھتے ہیں اس پہ آپ اظہار خیال فرمائیں گے۔ نئے آنے والے قاضی اکرام بشیر آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پش کریں۔ پاکستان زندہ باد۔